يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودا سنن نسائی وغیرہ کے اندر ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس مبارک مہینے کی ہر رات میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بہت سے مومن بندوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے کہ اگر ہم نے اس مہینے میں روزہ رکھنا ہے یہ روزہ اگرچہ گرمی کے موسم میں ہے لیکن اس گرمی کے موسم میں روزہ رکھ کر کے ہم اور آپ گویا اپنے آپ کو جہنم کی گرمی سے محفوظ رکھ رہے ہیں اسی لیے ساتھیوں ہمیں آپ کو ہمیشہ یہ چیز مد نظر رکھنا چاہیے کہ اگر ہمیں روزے کے اندر بھوک اور پیاس لگتی ہے تو حشر کے دن کی بھوک اور پیاس کو یاد کرنا چاہیے اگر روزے گرمی کے موسم میں روزہ رکھتے ہیں اگر ہمیں گرمی لگتی ہے تو جہنم کی گرمی کو یاد رکھنا چاہیے اگر ہمیں پسینہ ہوتا ہے تو ہمیں آپ کو حشر کے میدان کے پسینے کو یاد کرنا چاہیے اگر ہمیں اور آپ کو دھوپ لگتی ہے تو ہمیں اور آپ کو حشر کے میدان کی دھوپ کو یاد رکھنا چاہیے نماز کا ثواب متعین ہے زکات کا ثواب متعین ہے حج کا ثواب متعین ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے روزے کا ثواب متعین نہیں کیا ہے اللہ تعالیٰ روزے داروں کو جن لوگوں نے حقیقت میں روزہ رکھا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بے حساب ثواب سے نوازے گا